لگانا ایک قومی فریضہ ہے. اگر ہم سب لوگ درخت لگانے کے لیے مشغول ہو جائیں تو یہ خوبصورت خطے اور مزید خوبصورت ہو جائیں گے, اور درخت کاٹنے والوں کے خلاف بھی بھرپور طریقے سے مہم کا آغاز کیا جانا چاہیے, اور ٹمبر مافیا کے خلاف بھی سخت ایکشن لینا چاہیے. راجہ عدنان کے ساتھ بابر مغل, رائل نیوز, مری.